खुशामदीद नाजरीन, आपके पसंदीदा प्रोग्राम सिरातुल मुस्तकीम के एक और एपिसोड के साथ आपका खादम, आपका मेज़बान आसिफ मल हाज़िर खिदमत है और खुदावंद यस्सुल मसीह के मुक़द्दस जलाली नाम में आपको सलाम पेश करता है। हस्ब दस्तूर हस्ब मामूल मेरे साथ भाई सिसल बेंजामिन भी मौजूद हैं। आइए उनको प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। भाई सिसल, वेलकम टू द प्रोग्राम। बहुत शुक्रिया आसिफ भाई। और अजीज़ों, आप जानते हैं कि हमारा प्रोग्राम एक तालीमी नौइयत का है, तो हम दरख्वास्त करेंगे कि आप कागज़ और पेंसिल अपने पास रखें। और साथ में मैं ये भी बताता चलूँ कि ये आज का हमारा ये प्रोग्राम ये ज़िंदगी टीवी के तवस्सुत से आपकी खिदमत में पेश किया जा रहा है। उम्मीद है कि आप इससे बरकत पाएंगे। आज का हमारा जो मौजू है वो है कि डिट्रोनमी में 18 बाब की 18 आयत से 20 आयत तक हमारे मुसलमान दोस्त जो हैं वो क्लेम करते हैं कि ये उनके नबी रसूल अरबी के बारे में है। तो आज हम इसी पे बात करेंगे कि ये जो हवाला है कि तेरे भाइयों में से तेरी मानद एक नबी बर्पा करूँगा, तो आया ये रसूल अरबी के बारे में है या नहीं है, तो कैसे नहीं है, इस पे बात करेंगे। आइए चलते हैं अपने मावन मेज़बान भाई सिसल की तरफ और उनसे इस बात का जवाब लेते हैं। भाई सिसल, आप हमें बताइए, हमारे नाजरीन को बताइए कि ये जो हवाला है ये रसूल अरबी पे कैसे सादिक या फिट नहीं आता। हाँ जी, जैसे आपने तमहीद में बताया कि हम पहले जो सीरीज़ हम कर रहे हैं उसमें हमने डिट्रोनमी के जो इस्तिश्ना की किताब उसके 18वें बाब की 18वीं असल में 15वीं आयत से लेकर आपने तलावत की थी पिछले प्रोग्राम में भी। और मैं चाहता हूँ कि उस बात को एक दफ़ा फिर दोहरा दिया जाए कि जो फाउंडेशन है, ताकि लोगों को पता हो कि हम क्या बात कर रहे हैं। और उसमें यही था कि ये खुदा की तरफ से जो नबूवत की गई है कि खुदा कहता है मूसा को कि मैं तेरे भाइयों में से तेरी मानद एक नबी जो है बर्पा करूँगा जो मेरा नाम लेके। तो हमने मेरा नाम के हवाले से भी बात की थी और भाइयों के हवाले से भी बात की थी। और हमने देखा बड़े क्लियरली, जिस तरह से पिछले प्रोग्राम में हमने बात की कि जितने मर्ज़ी कोशिश कर ले हमारे मुस्लिम दोस्त, ये ना तो भाइयों वाली बात फिट आती है, ना ही नाम के हवाले से बात आती है कि खुदा का जो नाम है यहोवा वो लिया गया है। लेकिन आज जिसके ऊपर हम बात कर रहे हैं वो यही है, जो उसी आयत का जो कुछ हिस्सा है उसमें हम देखते हैं कि वो मूसा की मानद होगा। तेरी मानद जो लफ्ज़ है इस्तेमाल होते हैं, तो हम देखेंगे तेरी मानद से क्या मुराद है। अब तेरी मानद में आसिफ भाई हम देखते हैं कि बहुत से जो हमारे मुस्लिम दोस्त हैं या उनके जो अपॉलोजिस्ट्स हैं, जैसे ज़ाकिर नाइक हो गया या अहमद इदात, उन्होंने एक बड़ी कम्प्रिहेंसिव जो है ना लिस्ट बना के बताया कि हमें ये चीज़ होना चाहता है। मैं उसकी लिस्ट को दोहराना चाहता हूँ ताकि लोगों को पता हो कि हम क्या उनके क्लेम है, ताकि हमें पता चले किस चीज़ को हम रिस्पॉन्ड कर रहे हैं। और उन्होंने, हम देखते हैं कि जो लिस्ट बनाई है या अहमद इदात के जो बुकलेट है या जो ज़ाकिर नाइक अपनी वीडियोस में या अपनी राइटिंग में बयान करते हैं, वो कहते हैं कि बजाय यस्सु के, क्योंकि ये बात हम बाद में बयान करेंगे कि ये यस्सु में पूरी होती है कि नहीं, लेकिन बजाय यस्सु के हम देखते हैं कि ये मोहम्मद और मूसा जो है वो दोनों जो है वो एक लीगल कोड जो है ना वो उन्होंने दिया था, शरीयत दी थी, एक लॉ लेके आए थे खुदा की तरफ से। तो ये एक पहला एस्पेक्ट है हम देखते हैं। फिर जो दूसरी बात है वो ये है कि वो दोनों जो है वो नॉर्मल बर्थ से पैदा हुए थे, उनके माँ बाप थे, नेचुरल जो बर्थ है वो उनकी होती है। फिर हम देखते हैं कि जो तीसरा पॉइंट है उसमें ये देखते हैं कि दोनों जो मूसा है या जो मुसलमानों के नबी है मोहम्मद, वो दोनों जो है उनकी शादियां होती हैं। अब ये 3 पॉइंट हो गए। चौथा जो पॉइंट वो बयान करते हैं वो कहते हैं कि जो मूसा और मोहम्मद जो था दोनों वो पॉलिटिकल लीडर थे, कि उनकी जो लीडरशिप थी पॉलिटिक के हवाले से, जो कौम को लीड करना, वो लीडरशिप हम देखते हैं। जो 5वां पॉइंट हम देखते हैं कि उसमें वो कहा गया था कि उनके टाइम से जो है वो उनको कहा था कि अपने जो महीनों के दिन है वो वहाँ से काउंट करना शुरू करना, फ्रॉम दैट टाइम। छठी जो बात हम पॉइंट देखते हैं वो ये हम देखते हैं कि उन दोनों ने उनके दुश्मन थे और उन्होंने उन पे गलबा पाया और इस तरह से वो जो है जंगों में हिस्सा लिया। और उसके बाद हम देखते हैं कि वो दोनों जो है अपने माइग्रेशन करके तो वो दूसरे मुल्क में जाके जो है ज़िंदगी गुजारते हैं और उनके जो फादर इन लॉ है, दोनों के फादर इन लॉ जो है वो उनकी मदद करते हैं। और हम देखते हैं कि दोनों जो है वो जो 8वां पॉइंट है कि दोनों वो नेचुरल डेथ जो है
وہ دیکھتے ہیں. اب اگر کوئی نارمل مسیحی ہو یا نارمل مسلم ہو، جب وہ اس بات کو، اس لسٹ کو دیکھتا ہے، بڑی ایک کمپریہنسو لسٹ ہے آصف بھائی، جس کو ہم دیکھنا چاہتے ہیں کلیئرلی ایک ایک پوائنٹ کو، کہ اس لسٹ کو ہم کس طرح سے جسٹیفائی کر سکتے ہیں کہ وہ جو نبی ہے، مسلمانوں کے جو نبی ہے رسول عربی، وہ موسیٰ کی مانند ہے. اب ایک عام جو بندہ ہے جس کو شاید اتنی ہسٹوریکل فیکٹس کا نہیں پتہ، اتنے جو ہے اس کی تعلیم نہیں ہے قرآن کی یا بائبل کی، اس کے لیے ایک ایسا لگتا ہے کہ بالکل ہاں یہ بات بالکل ٹھیک ہوگی. اب میں نے تو ابھی تھوڑے سے پوائنٹ بتایا، اگر میں آپ کو جلدی میں یہ لسٹ بتاؤں 7 8 9 پوائنٹ آپ کے سامنے ایسے رکھ کے دے دوں، آپ بھی جو ہے نا، اگر آپ کے پاس نالج نہیں ہے تو آپ بھی کہیں گے واو، یہ جو بات ہے بڑی اچھی اس نے کی ہے، یہ بات ذہن میں آتی ہے. لیکن ہم چاہتے ہیں کہ ان پوائنٹس کو جو ہے ہم ڈیٹیل میں دیکھیں تاکہ ہمیں پتہ چل جائے کہ اصل میں بات کیا ہے. کیونکہ اگر ہم یہ 7 8 پوائنٹ جو ہم نے بیان کیے، اگر انہی کو ہم لے کے دیکھیں تو داؤد جو ہے اس کو ہم کمپیئر کرتے ہیں کہ اس میں کتنے پوائنٹ موسیٰ کی مانند جو ہے ہوتے ہیں. اسلامک ہسٹری کو جب مطالعہ کرتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ایک شخص گزرا ہے جس کا نام مسیلمہ تھا. اب موسیٰ کا نام بھی میم سے ہے، محمد کا نام بھی میم سے شروع ہوتا ہے، اور مسیلمہ بھی میم سے شروع ہوتا ہے. اور وہ بھی جب انہوں نے کہا کہ اس طرح کا میرے طرح کا قرآن لے آئے، تو وہ سنا ہے کہ اس سے بھی بہتر قرآن لے آیا. اب ہونا تو چاہیے تھا کہ ان کا ایک مناظرہ کرواتے، محمد کا اور مسیلمہ کا، اور ایک پینل بیٹھتا جو ڈیسیجن کرتا کہ کس کا قرآن جو ہے وہ بہتر ہے. لیکن بجائے اس کے وائلنس کا رستہ اختیار کیا گیا. ہم جانتے ہیں کہ جب آپ کے پاس آرگومنٹ نہیں نہ ہوتا کسی کے پاس، تو تبھی وائلنس کا رستہ، تشدد کا رستہ اختیار کیا جاتا ہے. اور اس پہ یلغار کی گئی، اور اس کے حامی تھے خاصے، اس کے بھی پیروکار تھے، پتہ نہیں اپنے آپ کو وہ مسلمان کہتے تھے یا کیا کہتے تھے، لیکن وہ اس کے حامیوں میں اور محمد کے حامیوں میں جنگ ہوئی، تو اس کے نتیجے میں وہ مسیلمہ جو ہے وہ مارا گیا. اب سوال یہ ہے کہ اگر اس کے زیادہ پیروکار ہوتے وہاں پہ، اور وہ جنگ میں اس کی بجائے کوئی اور مارا جاتا، تو آج صورتحال کچھ اور ہوتی. تو بات کہنے کا مقصد یہ ہے کہ صرف یہ کہنا کہ چونکہ وہ میم سے موسیٰ کا نام شروع ہوا اور میم سے ہی محمد ہے، تو یہ سے ثابت ہو گیا تھا کہ محمد جو ہے وہ موسیٰ کے جیسا نبی ہے، تو پھر تو مسیلمہ کا نام بھی میم سے شروع ہوتا ہے. تو یہ بڑی سپرفیشل اور سپرفلوس قسم کی جو باتیں ہوتی ہیں، سطحی قسم کی باتیں ہوتی ہیں. میں تو آپ بھی جانتے ہوں گے، بہت سارے ایسے انسانوں کو جانتے ہوں گے جن کا نام میم سے شروع ہوتا ہے، جن کی شادیاں ہوئی ہیں، جن کے سسر نے ان کی ہیلپ کی ہوگی ایک ون وے اور ندر. تو اس سے یہ جو نبوت کے حوالے سے ہے نا بات، کہ اس طرح کا نبی ہوگا، وہ نبوت کے کانٹیکس میں ہمیں دیکھنی چاہیے. عام انسانوں کے کانٹیکس میں اس کو ہم نہیں دیکھ سکتے، ادروائز تو پھر وہ بہت سارے ایسے لوگ مل جائیں گے جن پہ وہ کرائٹیریا جو ہے ان پہ فٹ آ جائے گا. ہاں جی. اور آصف ہے، جیسے میں داؤد کی بات میں نے شروع کی تھی کہ جو داؤد ہے، آپ نے مسلمہ کا ذکر کیا. ہم دیکھتے ہیں کہ ایون بائبل میں داؤد کو اگر ہم اس کی بات کرتے ہیں ان پوائنٹس کے حوالے سے، کیا وہ موسیٰ کے جیسا تھا یا نہیں تھا. اس کے بعد ہم سلیمان کو بھی دیکھیں گے کہ کیا اس میں پورا ہوتا ہے. اب داؤد کی جو میں لسٹ ہے، نمبر 1 پوائنٹ ہے اس میں یہ ہے کہ وہ دونوں پولیٹیکل لیڈر تھے. داؤد بھی بادشاہ تھا، پولیٹیکل لیڈر تھا اپنی قوم کا، اور ہم دیکھتے ہیں کہ موسیٰ بھی پولیٹیکل لیڈر تھا. دونوں کی جو ہے برتھ جو ہے نیچرل ہوئی تھی، دونوں کے ماں باپ تھے جو نیچرل برتھ جو ہے نا وہ ہوتی ہے. دونوں نے شادیاں کی تھی، ایک سے زیادہ وائفز تھے دونوں کی. اس دونوں کے بچے بھی تھے. اگر ہم موسیٰ اور داؤد میں مماثلت دیکھتے ہیں تو دونوں کے اولاد تھی، دونوں اسرائیلی تھے. اب ہم دیکھتے ہیں کہ ایک تو چلے وہ ہم پچھلے پروگرام میں ہم نے بات کی تھی کہ اسرائیلی ہونا لازمی ہے اس موسیٰ کی مانند ہونے کے لیے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ داؤد جو ہے اس سے بڑھ کے زیادہ کلوز اس میں پورا ہوتا ہے. دونوں اسرائیلی تھے، دونوں نے جو کینانائٹ کا علاقہ جو تھا اس پہ جو ہے وہ قبضہ کیا، وہ گئے وہاں پہ، اس میں جا کے ٹھہرے تھے وہ. اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ دونوں جو ہے اسکرپچر جو ہے نا لے کے آتے ہیں.
जैसे हम देखते हैं ज़बूर और तौरात जो है वो स्क्रिप्चर लिख कहते हैं, दोनों को खुदा का जो अहद जो था वो दिया गया है। मूसा के साथ भी खुदा ने अहद बांधा और दाऊद के साथ भी खुदा ने और ये अहद बड़ी बांधा। अहम बात है, आप हाँ जी, और बड़ी अहम बात है, इसको हम थोड़ी सी डिटेल में देखेंगे ऐसे भाई लेटर। और फिर हम देखते हैं कि दोनों नॉर्मल जो डेथ जो है ना उनकी हमें नजर आती है। और अगर मैं सोलोमन की लिस्ट देखूँ तो वो भी इस तरह से जल्दी से मैं करूँगा कि दोनों पॉलिटिकल लीडर थे, दोनों की नेचुरल बर्थ हुई, दोनों की बीवियाँ थी, दोनों के बच्चे थे, दोनों इसराइली थे, और उन्होंने भी दोनों ने जो कैनानाइट का इलाका था उसमें वक्त गुजारा। और हम देखते हैं कि दोनों जो है स्क्रिप्चर उन्होंने लेके आए। सोलोमन की बात कर रहे हैं, दोनों नेचुरल डेथ हुई। अब ये यानी आप मोर पॉइंट्स हैं 7-8 से जो पहले हमारे मुस्लिम दोस्त देते हैं, उनसे बढ़ के हम देखते हैं कि किसी को भी पूरा किया जा सकता है नहीं, उसमें। लेकिन आपके कहने का मतलब ये है कि अगर इस क्राइटेरिया को जो हमारे मुसलमान दोस्त देते हैं अपनाया जाए तो मोहम्मद से ज़्यादा क्वालिफाई जो करते हैं लोग वो दाऊद और सुलेमान हैं। हाँ जी। बल्कि अगर हम इसमें थोड़ी सी और रिसर्च करें तो शायद और भी बहुत सारे लोग निकल आए हाँ जी जो मोहम्मद से कहीं ज़्यादा क्वालिफाई इस पे करते हों। इसका मतलब ये क्राइटेरिया आपने जो बात की है उसके बॉटम लाइन ये है कि आपने साबित किया है इन मिसालों से कि ये क्राइटेरिया जो है ये फॉल्टी है, ये जो है ये इसमें बहुत सारे सकम हैं, क्योंकि इस क्राइटेरिया पे जाएं तो फिर बहुत सारे लोग जो हैं उसमें आते हैं। इसलिए हमें क्राइटेरिया कुछ और अपनाना पड़ेगा, और वो क्राइटेरिया जो है वो हम बाहर से नहीं ला सकते, कुरान से नहीं पूछ सकते। वो क्राइटेरिया जिस किताब में मूसा की बात हुई है कि तेरे जैसे नबी होगा, उसी किताब के अंदर ही हमें उस क्राइटेरिया को देखना होगा और फिर उस पर फैसला करना होगा कि वो उस क्राइटेरिया के हवाले से कौन मूसा की मानद नबी हो सकता है और कौन नहीं हो सकता। और आपने अभी जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया ना, कौन मूसा की मानद नबी हो सकता, नबी हो सकता। अब नबी होना बड़ा ज़रूरी था उसमें कि वो नबी हो, ठीक है। हम जो लोग इस टर्मिनोलॉजी इस्तेमाल करते हैं, अब नबी जो है वो इंसानियत को ज़ाहिर नहीं करता। नबी जो है एक ख़ास ऑर्डर को, एक ख़ास जो खिदमत है उसको ज़ाहिर करता है कि जो नबी है। अब नबी आप भी हो सकते हैं, मैं भी हो सकता हूँ, या कोई और शख्स भी हो सकता है, सब इंसान है ना, कोई भी नबी हो सकता है। अब उसके लिए ये नहीं होना कि वो जो है नबूवत करने वाला, ये एक खिदमत है। अब हम देखते हैं कि जो खिदमत का जो इलाका है, जो एरिया है, उसको हम किस तरह से मूसा की मानद जो है ना उसमें टर्मिनोलॉजी में देखते हैं कि उसमें जो मूसा ने खिदमत का काम, जो नबूवत का काम जो सर अंजाम दिया था, वो किस तरह किसी और ने काम किया था। अब मेरा ख्याल इसको अगर हम डिफ़ाइन कर दें तो हमारे मुस्लिम दोस्त में भी हमारी तो यही ख्वाहिश होती है कि वो अच्छी तरह से इस बात को समझे। लेकिन बाज़ दफ़ा हम कहते रहते हैं, लेकिन वो बिल्कुल वो जिसे कहते हैं ना मैं ना मानू वाली बात होती है कि वो बिल्कुल जो है ना सुनने की कोशिश भी नहीं कर रहे होते कि क्या डिफ़ाइन किया जा रहा है। अब हमने देखें एक भाइयों वाली बात को पहले क्लियर किया, नाम खुदा के नाम वाली बात को पहले क्लियर किया है, और हमने इस बात को भी देखा कि वो एक इंसान का जो होता है ना नेचुरल बर्थ, मूंछें, दाढ़ी, आँखें, नाक, ये वाली जो सुपरफिशियल जैसे आपने टर्म इस्तेमाल की, उन चीज़ों से हट के हम बात कर रहे हैं कि उसको मूसा की मानद नबी होना चाहिए था। अब मूसा की मानद नबी जो है ये खुदा का जो काम है, नबूवत का काम, उसमें हम ला के देखना चाहते हैं कि किस तरह से वो इम्पॉर्टेंट है, कि जो नबूवत की जो खिदमत का काम जो दिया गया था वो कैसे ज़रूरी है, और वो कहाँ पे हमें मिलता है, कि कौन उसमें हमें वो पूरा होता हुआ नज़र आता है। क्योंकि देखिए अगर हम यीशु मसीह की बात करते हैं, यीशु मसीह को हम कहते हैं कि यीशु मसीह के बारे में इस जो खुदा ने वादा किया था ये यीशु मसीह में पूरा होता है। अब मेरा बैठ के यहाँ पे कह देना, मैं कहता हूँ कि यीशु मसीह, अब वो कहते हैं कि यीशु मसीह की तो देखें नेचुरल बर्थ ही नहीं हुई, ठीक है। अब एक ये कह देना कि डिसप्रूव करना कि यीशु मसीह की नेचुरल बर्थ नहीं हुई, इस बात को नहीं समझना कि यीशु मसीह की बर्थ थी सुपर नेचुरल थी। एक नेचुरल तो नहीं थी लेकिन सुपर नेचुरल थी। ही मस्ट बी, उनकी जो रुतबा था वो मूसा से भी ऊपर था, क्योंकि देखिए सारी दुनिया में लोग नेचुरल बर्थ के ज़रिए पैदा हो रहे हैं, लेकिन जब मूसा की यीशु मसीह की पैदाइश होती है सारा सिस्टम रोक दिया जाता है और सुपर नेचुरल बर्थ होती है। और जो कि ज़रूरी थी, वो हम जो दूसरे प्रोग्राम है उनमें हम बात भी करेंगे और करते भी रहे हैं कि वो क्यों नेचुरल बर्थ जो ना वो होना लाजमी नहीं थी कि हम सुपर नेचुरल बर्थ हो। लेकिन हाँ, इसमें नुकता ये है कि वो डेस्परेशन जो है ना उनकी, कि किसी भी तरीके से उल्टे लटक के भी चाहे साबित कर दें कि वो मूसा के मानद नबी हमारा, क्योंकि उसकी वजह यह कि कुरान में उनको बताया गया है कि वो तुम्हारे नबी का जिक्र अपनी किताबों में पढ़ते हैं।
اگر وہ اس ہماری کتاب میں اپنے نبی کا ذکر نہیں ڈھونڈ پاتے تو پھر قرآن کی وہ آیت جھوٹی ہو جاتی ہے. تو وہ کہتے ہیں چاول کا تو ایک ہی دیگ میں سے چاول کا ایک دانہ ہی کافی ہوتا ہے, پتہ چل جاتا ہے کہ دیگ کی کیا سچویشن ہے. تو وہ سمجھتے ہیں کہ ان کے لیے بڑا ضروری ہے, چاہے جس طرح سے بھی کریں, ٹوسٹڈ لاجک کو یوز کریں, لاجک کو ویسے ہی دیوار کے ادھر پھینک دیں, میں نہ ماننے والی بات جو آپ نے پہلے کہی, کیسے بھی کریں وہ کسی طرح سے یہ ثابت کریں کہ یہ ان کے نبی کا ذکر ہے. لیکن یہ اگر وہ حقیقت پسندی سے کام لیں اور بائبل مقدس کی ساری آیات کو ان کے کانٹیکسٹ میں پڑھیں تو انہیں پتہ چلے گا کہ ان کی یہ کاوش جو ہے یہ بالکل بے فائدہ ہے. ان کو کلام کو اسی کانٹیکسٹ میں سمجھنا چاہیے جس میں یہ لکھا گیا, اور کسی صورت ہمیں یہ نظر نہیں آتا جیسے بھی ان کی کوشش کے باوجود کہ موسیٰ کی مانند نبی جو ہے وہ محمد کیسے ہو سکتا ہے جبکہ بنیادی طور پہ وہ اسرائیلی تھا ہی نہیں, کیونکہ ان کے بھائیوں میں سے, جیسے ہم نے پچھلے پروگرام میں اس پہ بات کی کہ اس کے بھائیوں میں سے ایک فیلو اسرائیلائٹ ہونا ضروری ہے. لیکن آپ نے ایک اور کرائٹیریا جو بتاتے ہیں اس کو بھی ہم نے دیکھا کہ وہ کرائٹیریا جو محمد پہ وہ لگانے کی کوشش کرتے ہیں اس سے زیادہ کئی اور لوگوں پہ فٹ ہوتا ہے. اور پھر ہم نے بات کی تھی منسٹری کے حوالے سے کہ جو نبوت کی منسٹری ہے, خدمت جو ہے وہ کیا تھی موسیٰ کی. اب ہم میرے خیال 3-4 پوائنٹس جو ہے میں چاہتا ہوں کہ ناظرین بھی اس کو اچھی طرح سے سمجھے کہ جو منسٹری موسیٰ کو دی گئی تھی وہ کیا تھی. ہم دیکھتے ہیں کہ سب سے پہلا جو کام جو منسٹری جو موسیٰ کے پاس تھی وہ تھی کہ وہ اپنے لوگوں کو, بنی اسرائیل کو غلامی میں سے نکال کے آزادی میں لے کے آنا چاہتا تھا. اور یہ خدا کی بات تھی, اور خدا نے اس کو خدمت دی تھی کہ غلامی سے نکال کے آزادی میں لے کے آنا. اور ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح میں اسی طرح سے یہ خدمت جو ہے پوری ہوتی نظر آتی ہے کہ یسوع مسیح نے گناہوں کی غلامی سے نکال کر جو لوگوں کو, جو ساری دنیا ہے, کیونکہ اس وقت تو بنی اسرائیل تھی لیکن اس کے بعد پوری دنیا, کیونکہ خود یسوع مسیح کے لیے پوری دنیا جو ہے وہ لوگ ایز اے قوم جو ہے دی گئی تھی کہ ان سب کے لیے وہ ان کو غلامی سے نکال کے آزادی میں ہم دیکھتے ہیں کہ وہ لے کے آتے ہیں. پھر اس کے بعد یہ ہے کہ موسیٰ جو ہے میڈییشن کا کام کرتا ہے خدا اور انسانوں کے درمیان میں. اب جو میڈییٹر کا جو کام ہے وہ بھی ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح میں پورا ہوتا ہے کہ میڈییشن وہ کرتا ہے کہ آپ کا اور میرے درمیان کوئی بات ہو رہی ہے تو بیچ میں بندہ آ کے کہتا ہے کہ جی ایسا نہ ہو, یہ نہ ہو, وہ نہ ہو, ایز اے میڈییٹر جو ہے وہ کام کرتے ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ جو موسیٰ کا جو رول تھا وہ یسوع مسیح میں پورا ہوتا ہوا ہمیں نظر آتا ہے. اس کے بعد جو منسٹری ہم دیکھتے ہیں کہ وعدوں کے حوالے سے آپ آصف بھائی بڑی اچھی جو وہ پیغام دیتے ہیں, ہم نے پروگرام بھی کافی کیے خدا کے جو عہد ہے ان کے حوالے سے. خدا نے جو عہد جو باندھے ہیں وہ ہم دیکھتے ہیں کہ وہ موسیٰ کے ساتھ خدا نے عہد باندھا تو یسوع مسیح کے ساتھ کے بارے میں کہا کہ میں نے عہد جو ہے وہ باندھوں گا. اب وہ عہد جو ہے وہ بڑا ضروری ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ جو قرآن میں یا جو ہمارے مسلم دوست ہیں ان کے نبی کے حوالے سے کہ کہیں بھی یہ نہیں کہا گیا کہ میں اس کے ساتھ یہ کوننٹ جو ہے, یہ عہد جو ہے وہ باندھوں گا. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو منسٹری کی جو حوالے سے بات ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے ہو رہی ہے. اور جو چوتھی خاص بات جو موسیٰ میں ہمیں نظر آتی ہے وہ یہ ہے کہ وہ خدا سے ڈائریکٹلی بات چیت کرتا ہے. وہ خدا جو ہے اس سے روبرو ڈائریکٹ باتیں کرتا ہے. ایون جو ہے قرآن میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ سورۃ النساء جو چوتھا چیپٹر ہے اس کی 163ویں آیت میں ہم دیکھتے ہیں کہ سارے نبیوں کو ایک جگہ کہا گیا ہے لیکن موسیٰ کے لیے کہا گیا کہ خدا اس سے ڈائریکٹ باتیں کرتا تھا, اس لیے اس کو کلیم اللہ, خدا کا دوست جو ہے وہ. اور اس کے علاوہ معجزے ہم نے دیکھے ہیں کہ نبی ہونے میں تو عام آدمی تو بچے شادی کر کے بچے تو کوئی بھی پیدا کر سکتا ہے یا اس کا سسر اس کی ہیلپ کر دے, لیکن معجزے کرنا یہ ایک نبی کی خصوصیت ہے. اور ہم دیکھتے ہیں بار بار کہ رسول عربی کے بارے میں کہ کوئی معجزے نہیں ہیں. اور یہ بھی ایک کنٹراڈکشن قرآن اور حدیث میں آپس میں ہے. قرآن میں بار بار جب لوگ پوچھتے ہیں کہ ہمیں کوئی معجزہ دکھا تو وہ کہتے ہیں کہ یہ قرآن ہی آپ کے لیے معجزہ ہے, کوئی اور معجزہ نہیں میں نے نہ دکھایا نہ دکھا سکتا ہوں. لیکن جب حدیث میں جاتے ہیں تو بہت سارے معجزے نظر آ جاتے ہیں. اب یا ہم حدیث کو مانیں یا قرآن کو مانیں. حدیث کی بات مانیں تو قرآن کو بالکل فارغ کر دینا چاہیے, اگر قرآن کی بات مانتے ہیں حدیث کو فارغ کر دینا چاہیے. تو یہ ان کی ایک اپنی انٹرنل کنٹراڈکشن ہے جس کو وہ جانے اور ان کا کام جانے. لیکن بات ہم جو کر رہے ہیں یہ کہ قرآن کو چونکہ وہ اتھارٹی مانتے ہیں اور حدیث سے زیادہ مستند سمجھتے ہیں تو اس میں کسی معجزے کا ذکر نہیں کیا گیا کہ انہوں نے کیا, تو اس کا مطلب ہے کہ وہ نبی موسیٰ جیسے ہو نہیں سکتے. کیونکہ موسیٰ نبی نے جتنے بڑے بڑے معجزے دکھائے ہسٹری میں کہ سمندر بحر کلزم کے 2 ٹکڑے کر دینا اور بڑے بڑے معجزے جو فرعون کے حوالے سے خدا نے ان کو دیے,
وہ اس لیول کے معجزے جو ہیں وہ بائبل مقدس میں یا ہسٹری میں ہم صرف دیکھتے ہیں کہ حضور المسیح جو ہیں وہ پورے ہوتے ہیں، وہ کرتے ہیں اس طرح کے معجزے، مردوں کو زندہ کرنا، بہت ساری 5000 لوگوں کو کھانا کھلانا. تو یہ وہ چیزیں جو ہیں وہ اس سے ثابت یہ ہوتا ہے کہ وہ موسیٰ کی مانند جو نبی ہے، انسان نہیں عام نبی جو ہے وہ حضور المسیح کی ذات اقدس کے علاوہ اور کوئی نہیں. اور اگر کوئی بھی یہ دعویٰ کرتا ہے تو پھر اس کے لیے وہ اس کو ایویڈنس لانے میں بڑی مشکل ہے. ایویڈنس کی آپ نے بات کی، میں دیکھیں انجیل میں سے بائبل کی ایک بڑی اچھی بات مجھے لگتی ہے کہ جو پرانا عہد نامہ ہے کافی ساری پیشن گوئی کی گئی ہیں، اس کی تفصیل جو نئے عہد نامے میں جو ہمیں پوری ہوتی نظر آتی ہے یسوع مسیح کے حوالے سے یا بہت سی پروفیسیز. تو اب ہم دیکھتے ہیں کہ ایون اس حوالے سے جو ڈیوٹرانومی کے بارے میں وہ کیا یہاں پہ لکھا گیا ہے. اعمال کی کتاب اس کے 3 باب کی میں اگر 21ویں آیت پڑھ دوں، 23ویں بھی پڑھوں گا تاکہ لوگوں کو تھوڑا سا کانٹیکسٹ کا بھی پتہ چل جائے. اب یہ کانٹیکسٹ وہ یہ ہے کہ وہاں پہ تعلیم دی جا رہی ہے، یسوع مسیح کے حوالے سے بات ہو رہی ہے کہ وہ کون تھے. یہ پطرس جو ہے وہ خدا کے یسوع مسیح کے جو شاگرد تھے وہ بیان کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ضرور ہے کہ وہ آسمان میں اس وقت تک رہے جب تک کہ وہ سب چیزیں بحال نہ کی جائیں جن کا ذکر خدا نے اپنے پاک نبیوں کی زبانی کیا ہے، جو دنیا کے شروع سے ہوتے ہوئے آئے ہیں. چنانچہ موسیٰ نے کہا کہ خداوند خدا تمہارے بھائیوں میں سے تمہارے لیے مجھ سے ایک نبی پیدا کرے گا، جو کچھ وہ تم سے کہے اس کی سننا. اب یہ پطرس جو ہے وہ اس کو کلیئرلی ڈیفائن کرتا ہے کہ یہ یسوع مسیح کے بارے میں یہ پیشن گوئی جو ہے وہ پوری ہوتی ہے. اب وہ یسوع مسیح کی ساری جو موت ہے، اس کی تعلیم ہے، اس کی بات کرتا ہے اور کہتا ہے کہ نبیوں نے یسوع مسیح کے بارے میں یہ بات کی. صرف موسیٰ نے نہیں کی، بہت سے نبیوں نے باتیں کی، لیکن اسپیسیفکلی موسیٰ کا ذکر بھی کرتا ہے، اس حوالے کو کوٹ بھی کر دیتا ہے کہ یہ جو بات ہے یہ یسوع مسیح میں ہمیں پوری ہوتی ہوئی نظر آتی ہے. لیکن اس کے علاوہ دیکھیں خدا کا مقصد کیا تھا کہ موسیٰ کے بعد ایک ہی نبی لے کے آتا. اگر تو ایک ہی نبی لانا ہوتا تو اتنا زیادہ دیر جو باقی نبی ہیں جن کو ہم نبی مانتے ہیں اور ہمارے مسلم دوست بھی نبی مانتے ہیں ان کو ماننے کی ضرورت نہیں ہے، ایک کی نہیں، کیونکہ پیشن گوئی کی گئی تھی کہ میں تیری مانند نبی. ضرورت کیا تھی؟ سوال یہ تھا کہ موسیٰ نے کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ یہ جو نبوت کا کام ہے، لوگ کہتے تھے کہ جب خدا ہمارے سے بات کرتا ہے تو جو ہے نا وہ ایک تو ہم اس کو ریسیو ہی نہیں کر سکتے، پہاڑ تھر تھر آ جاتے ہیں، وہ آگ ہے بھسم ہو جاتے ہیں، ٹچ کرتے ہیں تو جل جاتے ہیں. جو خدا کی پریزنس ہوتی ہے تو ہمیں خدا کے ساتھ ہم بات نہیں کر سکتے. یہ بہت مشکل ہے. ہمیں بیچ میں کوئی میڈیٹر کا جو ہے نا رول کرنے والا ہو جو خدا سے باتیں کرے اور ہمیں آ کے پیغام دے دے. اب یہ سلسلہ جو ہے نا یہ موسیٰ سے چلتا ہوا یسوع مسیح تک آیا. یسوع مسیح نے کہا کہ جو انبیاء ہیں وہ یوحنا تک جو ہے وہ ختم ہوئے، کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ یہ سلسلہ وہاں پر آ کے کمپلیٹ ہو جاتا ہے، کیونکہ اس کے بعد ہمیں وہ میڈیشن کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ جو ہمارا رشتہ جو ٹوٹا ہوا تھا وہ بحال ہو گیا اور وہ یسوع مسیح کی وجہ سے بحال ہوتا ہے. اس لیے ہمیں بیچ میں جو میڈیٹر ہے وہ یسوع مسیح انٹرنل بن جاتے ہیں، لیکن خدا کا ہمارا جو رشتہ ہے وہ یسوع مسیح کو قبول کرنے سے وہ بحال ہو جاتا ہے. پھر جب خداوند ہم سے بات بھی کرتا ہے تو ہمارے یہ نہیں ہوتا کہ اگر وہ خدا کسی پہاڑ پر ہے یا کسی خاص مقام پہ ہے تو وہیں پہ جو ٹچ نہ کیا جائے، یہ سسٹم جو ہے نا وہ نہیں ایسے ہوتا. اور میں ہائی لائٹ کرنا چاہوں گا کہ یہاں پہ آیت نمبر 22 میں لکھا ہے کہ تو پہچان، بلکہ کی آیت میں، اگر تو اپنے دل میں کہے کہ جو بات خداوند نے نہیں کہی ہم اس کو کیوں کر پہچانے. ہاں جی. تو پہچان یہ ہے کہ جب وہ نبی خداوند کے نام سے کچھ کہے اور اس کے کہے کے مطابق کچھ واقعہ یا پورا نہ ہو تو بات خداوند کی کہی نہیں بلکہ اس نبی نے وہ بات خود گستاخ بن کر کہی ہے تو اس سے خوف نہ کرنا. اب دیکھیں اگر یہ جو کرائٹیریا اسی اس حوالے کا وہ اکثر مثال دیتے ہیں یا دعویٰ کرتے ہیں. ہم جانتے ہیں کہ بہت ساری مثالیں دے سکتا ہوں، لیکن غزوہ احد کی مثال سامنے آتی ہے. غزوہ احد میں نبوت یہ کی تھی رسول عربی نے کہ خدا نے مجھے کہا ہے کہ یہ جنگ ہم جیتیں گے. غزوہ احد میں نہ صرف کوئی جنگ مسلمان ہار گئے بلکہ ان کے 2 دانت بھی جو ہیں وہ جیسے مسلمان کہتے ہیں کہ شہید ہو گئے. تو اس چیز کو جب ہم دیکھتے ہیں تو اس کرائٹیریا پہ بھی ہم دیکھتے ہیں، اس پوائنٹ آف ویو سے بھی ہم جب اس کو دیکھتے ہیں تو یہ آیت یا یہ حوالہ جو ہے یہ محمد پہ، رسول عربی پہ پورا نہیں اترتا. تو آپ بے شک اس پہ
ना कमेंट करना चाहें तो भी ठीक है, क्योंकि लेकिन मैंने जो बात हमने कम्युनिकेट करनी थी मेरे ख्याल नाजरीन को होगी। और मेरे ख्याल जो मिनिस्ट्री की हमने 5 पॉइंट बताए थे, मुआवजे के हवाले से या जो कवर्नेंट के हवाले से या जो लॉ के हवाले से है या जो मीडिएशन का काम है, वो बड़े इम्पॉर्टेंट है कि हम उसको याद रखें कि ये ज़रूरी पॉइंट है जिनके मुताबिक हम इस जो मूसा की मानद है। आसिफ भाई, एंड से पहले मेरे ख्याल जो इस्तिश्ना की किताब का जो आखिरी चैप्टर है उसमें भी इस बात का थोड़ा सा जिक्र किया गया है कि उसकी 10वीं आयत में पढ़ दूँ, 34 बाब की। हाँ जी, 34वीं बाब की 10वीं आयत में पढ़ना चाहता हूँ। हाँ जी, लिखा हुआ है कि बल्कि नामी से शुरू करता हूँ ताकि लोगों को थोड़ा सा कॉन्टेक्स्ट का भी पता हो। और नून का बेटा यशवा दानाई की रूह से मामूर था, क्योंकि मूसा ने अपने हाथ उस पर रखे थे और वो बनी इसराइल उसकी बात मानते रहे, और जैसा खुदावंद ने मूसा को हुक्म दिया था उन्होंने वैसा ही किया। और उस वक्त से अब तक बनी इसराइल में कोई नबी मूसा की मानद जिससे खुदावंद ने रूबरू बातें की नहीं उठा। और खुदावंद ने मुल्क मिस्र में फ़राओन और उसके सब खादमों और उसके सारे मुल्क के सामने सब निशानों और अजीब कामों के दिखाने को भेजा था। अब ये 2 क्राइटेरिया यहाँ पे हम इस्तिश्ना ही की किताब में हम देखते हैं कि मूसा की मानद नबी होने के लिए ज़रूरी था कि 2 मेजर बात हों। एक तो ये है कि वो खुदा से रूबरू बातें करे, और दूसरा ये है कि वो बड़े बड़े मौजज़े दिखाए। हाँ जी, और आप जानते हैं कि मोहम्मद पे ये क्राइटेरिया फिट नहीं होता, क्योंकि ये जो क्राइटेरिया है ये उसी किताब में जिसमें से वो हवाला देते हैं उसी के आखिरी बाब में है कि उस नबी के 2 चीज़ें होना ज़रूरी थी कि एक तो वो खुदा से रूबरू बातें करे जो कि मूसा ने की जिस तरह से, और हम जानते हैं कि मोहम्मद ने नहीं की लेकिन हज़रत मसीह ने की। दूसरा ये कि वो मूसा की तरह बड़े बड़े मौजज़े दिखाए, जो हम जानते हैं कि रसूल अरबी ने, मोहम्मद ने कोई मौजज़ा नहीं दिखाया, लेकिन उस तरह के उस लेवल के उस कैपेसिटी के जो मौजज़े हैं वो सिर्फ खुदावंद यीशु मसीह ने दिखाए। नाज़िर भाई से हमारा प्रोग्राम का चूँकि वक्त फिर ख़त्म है, अगले एपिसोड में हम इस बात को शायद दोबारा और ज़्यादा इस पर बहस करेंगे और बात करेंगे और एक्सप्लेन करेंगे। इसके साथ ही नाजरीन, हमारे प्रोग्राम का आज का वक्त ख़त्म है। उम्मीद है कि आज आपने इस प्रोग्राम के तवस्सुत से बरकत पाई होगी। आप अपने जो सवालात हैं या आपके कोई कमेंट्स हैं तो वो हमारा जो वेबसाइट है zindagi.tv.com उसके ज़रिए से हम तक पहुंचा सकते हैं। और ज़िंदगी टीवी देखते रहिए। आपको और आपके ख़ानदान को और पाकिस्तान में और पूरी दुनिया में उर्दू बोलने वाले लोगों को हमारी दुआ है कि इस चैनल के वसीला से बरकत मिले और खुदावंद के बारे में लोग और ज़्यादा अच्छे और बेहतर तरीके से जानें, और जितनी गलत फहमियाँ हमारे मुसलमान दोस्तों की हैं, उर्दू स्पीकिंग जो दोस्त हैं, वो हम खुदावंद के फजल से और आपकी दुआ से दूर करते रहेंगे। अब इसके साथ ही अपने खादम आसिफ मलिक को और भाई सिसिल बेंजामिन को इजाज़त दीजिए अगले एपिसोड तक के लिए, ताकि फिर आपकी खिदमत में दोबारा हाज़िर होंगे। उस वक्त तक के लिए जय मसीदी, खुदा हाफिज़।